بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ السلام علیکم سجاد صاحب, یہ اگر آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں, سجاد صاحب اس وقت ویڈیو بنا رہے ہیں, کیمرہ بنا رہے ہیں. یہ لولو سر جھیل ہے اور اس میں بھی پانی خشک ہوا ہوا ہے. جب اس میں پانی ہوتا ہے تو اس کا نظارہ بہت اچھا ہوتا ہے. سجاد صاحب نے چشمے اتار کے کیمرے کو فوکس کرنے کی کوشش کی ہے. اور وہ یہ ماما جی ہے, سجاد صاحب ماما جی نہیں ہے لیکن ویسے شکلن ویڈیو بنا رہا ہے. یہ ماما جی ہے, یہ بس بس لولو سر جھیل ہے. یہ بابا دراز جیسی بیادی کلا نہیں ایک منٹ میں تو بلاؤں گا.